चौधरी साहब, आपसे यही पूछना चाहेंगे, इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी के ट्वीट के बाद अभी बहुत सी मुश्किलात हैं जो कि खड़ी हो चुकी हैं, कुछ गुत्थियां हैं जो सुलझने का नाम पहले से नहीं ले रही थी और आगे एक और नया पिंडोरा बॉक्स खुल जाता है। आपको क्या लगता है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, आर्मी एक्ट अब कानून बन चुका है? क्योंकि हमारी आवाम इस वक्त जानना चाहती है, क्योंकि वो इस वक्त सबसे ज्यादा कंफ्यूजन में है कि हो क्या रहा है। देखिए, आइन में कानून साजी का तरीक़ाकार दिया गया है और सदर पाकिस्तान का जो ऑफिस है वो पार्लियामेंट का हिस्सा होता है आर्टिकल 50 के तहत। तो जिस तरह से ये कानून साजी की गई है उसमें जो आइनी तरीक़ाकार है वो फॉलो नहीं हुआ है। इसमें एक की कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं है, ये पहली दफ़ा ही पाकिस्तान की हिस्ट्री में हुआ है। आइन के तहत 10 दिनों के अंदर अगर असेंट देते हैं, यानी उस बिल पे साइन हो जाते हैं सदर के साहब की तरफ से, तो फिर तो वो एक्ट बन जाता है, फिर तो कोई इशू नहीं होता। लेकिन अगर असेंट नहीं दी जाती और बिल वापस भेज दिया जाता है तो फिर जॉइंट सेशन में उस बिल को कानून बनाने के लिए उसकी मंजूरी की जाती है, या उन शिकों पे जिन पे एतराज हो उनको या तो अमेंड किया जाता है या अमेंड किया बगैर जब दूसरी दफा सदर साहब को भेजा जाता है तो फिर उसके लिए उनकी असेंट जरूरी नहीं। इस जो कानून का नोटिफिकेशन है उसकी लैंग्वेज भी जो है वो आम कानून की तरह नहीं है। उसमें ये तस्वर कर लिया गया है कि क्योंकि दस्तखत नहीं हुए हैं लिहाजा असेंट दे दी गई है। ये जो एलिमेंट है ये इस पे सुप्रीम कोर्ट की इंटरप्रिटेशन की जरूरत होगी। आई एम अफ्रेड कि ये जो इंटरप्रिटेशन लॉ मिनिस्ट्री की जानिब से ली गई है शायद वो आइन और कानून के मुताबिक नहीं। ठीक हो गया। फैसल चौधरी साहब, आपको क्या लगता है कि क्या सूरत हाल थी जो सदर मुमलिकत की जानिब से 2 दिन का डिले भी सामने आया? लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसे कैसे देखते हैं? देखिए, 10 दिन में अगर असेंट नहीं मिली है तो फिर तो जॉइंट सेशन में पेश किया जाना चाहिए था ना। ठीक है। पिछली हुकूमत ने असल में ये किया है कि वो इन बिलों को जो है वो उन्होंने लैक लस्टर तरीके से डील किया है। अगर वो इतने इम्पोर्टेंट बिल थे, मैं तो उन बिलों में जो है पर्सनली मेरी राय और है तो उसको बाकी बिलों की तरह पहले पे पास कर दिया जाना चाहिए था, ताकि अगर सदर साहब की तरफ से असेंट नहीं मिलती तो जॉइंट हाउस में उसको मंजूर करके दोबारा भेज दिया जाता। पिछली हुकूमत ने इसको सीरियसली नहीं लिया और निगरान हुकूमत के पास लिमिटेड ऑप्शंस हैं, वो ज्यादा कुछ कर नहीं सकते इसमें क्योंकि इस नेशनल असेंबली तो है नहीं और जॉइंट सेशन में ये बिल पास नहीं हुआ। तो सदर साहब की तरफ से असेंट ना मिलना जो है उस पे ये लाजिम है कि जो हाउस है यानी पार्लियामेंट जो है वो दोबारा मंजूरी करे उस बिल की, या तो सदर की तरफ से अगर तो कुछ शिकों पर एतराज किया गया है तो उन शिकों को दोबारा कंसीडर किया जाता है नॉर्मली, अगर नहीं भी किया जाता तो दोबारा फिर भेज दिया जाता है एज इट इज। फिर वीटो पावर प्रेसिडेंट के पास नहीं होता, पहली दफा प्रेसिडेंट के पास वीटो पावर होता है और अगर असेंट नहीं मिली है यानी उन्होंने साइन नहीं की तो फिर ये प्रिज्यूम या अज्यूम कर लेना कि सदर साहब ने मंजूरी दे दी है, ये शायद दुरुस्त बात मालूम नहीं पड़ती। ठीक हो गया। बहुत शुक्रिया फैसल चौधरी साहब आपके खुसूसी वक्त के लिए। नाजरीन, इससे पहले ब्रेक पर जाने से पहले ही हम बात कर रहे थे सदर मुमलिकत की ट्वीट के हवाले से। अब हम आगे बढ़ेंगे, अपने पैनलिस्ट की राय भी हमने आपके सामने रख दी है और इसके साथ साथ फैसल चौधरी साहब जो सीनियर लॉयर हैं उन्होंने क्या कहा वो भी आपने सुना। जो अगला सवाल है वो साइफर से रिलेटेड है। साइफर के आने के बाद सूरत हाल क्या हुई, किस तरह से हवा में PTI चेयरमैन की जानिब से लहराया गया, उसके बाद एक तूफान खड़ा हो चुका था और अब साइफर की गुमशुदगी का ये मामला है और इस गुमशुदगी के बाद जो गिरफ्तारियां हैं वो भी अमल में लाई जा रही हैं। शामिउद कुरैशी को गिरफ्तार कर लिया गया है जबकि असद उमर की गिरफ्तारी के हवाले से भी खबरें जो हैं वो गर्दिश कर रही हैं। सवाल इससे जुड़ा हमारा यही है, आजम साहब आप ही से मैं पूछूंगी कि PTI रहनुमाओं ने साइफर के मामले में आपको लगता है कि गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा किया है, जिसकी तरफ बार बार पीपल्स पार्टी ने भी इशारा किया, नून लीग ने भी इशारा किया, बल्कि पूरी PDM ने किया? देखिए, इस चीज़ पे मेरी ज़ाती राय है कि चेयरमैन PTI को साइफर का मामला उसको सियासी तौर पर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था, क्योंकि ये नेशनल सिक्योरिटी का इशू था। अगर कोई इस किस्म की चीज़ हमारे किसी एम्बेसडर ने भिजवाई थी तो उसको बजाय मीडिया पे आने पे या सियासी जलसों में लहराने के
اس کو اسٹیٹ کے اندر بیٹھ کے اداروں کے سامنے بیٹھ کے اس کا کوئی نہ کوئی معاملہ حل کرنے کی ضرورت تھی، نہ کہ سیاسی فوائد حاصل کیے جاتے. لیکن کیونکہ یہ ہو چکا ہے، اور سائفر کا کیونکہ جاتے جاتے چیئرمین پی ٹی آئی یہ بھی کہہ گئے تھے کہ سائفر کی کاپی جو ہے وہ سپریم کورٹ کو بھجوا دی گئی ہے. اب یہ بڑی ایک کنفیوژن کریٹ کی گئی کہ سائفر اصل میں ہے کہاں پہ، اوریجنل کاپی کہاں ہے، کیونکہ عوام کے سامنے یا میڈیا کے سامنے نہ اس کے اوریجنل جو مندرجات ہے وہ سامنے آئے ہیں، نہ اوریجنل کاپی سامنے آئی ہے. ابھی تک جو کچھ بھی ہے وہ سینہ گزٹ کے طور پر چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اور اسی کے مطابق لوگوں نے اس کو لکھ کے تو سائفر کے مندرجات بنا دیا ہے. اب سائفر کے معاملے کے اوپر جو اس وقت مقدمہ درج ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں جو ہم پہلے بحث کر رہے تھے صدر مملکت کے دستخط اور سیکرٹ ایکٹ کے حوالے سے، اس مقدمے کی جو بنیاد ہے وہ یہ بل ہے، وہ یہ قانون ہے. اسی قانون کے تحت یہ سائفر کی تحقیقات کے لیے سائفر کی جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے اسی قانون کے تحت درج ہوئی ہے، اور اس کی جو آگے اس نے چلنا ہے وہ جو عدالت کے اندر اس کی سماعت ہوگی اسی بل کی روشنی میں ہوگی. اب پہلے تو یہ دیکھنا ہے کہ کیا یہ بل قائم رہتا ہے، یہ قانون قائم رہتا ہے. اگر تو یہ قانون قائم رہے گا تو اس کی تحقیقات بھی ہو پائیں گی. اگر یہ قانون ایگزسٹ نہیں کرے گا تو اوبیسلی وہ ایف آئی آر کالعدم ہو جائے گی اور اس کی تحقیقات بھی رک جائیں گی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ سائفر کے حوالے سے جتنا اس وقت شور مچ چکا ہے، جتنا اس وقت کنفیوژن ہے، دیکھیں سائفر کے فوری بعد سیکیورٹی کونسلز کی میٹنگ ہوئی تھی. ان میٹنگز کے اندر ہمارے اداروں کی جانب سے بھی، سیاستدانوں کی جانب سے بھی تسلیم کیا گیا کہ پاکستان کے سیاسی معاملات کے اندر ایک مداخلت کی گئی ہے. لیکن اس کے بعد ساتھ ہی سارا پورا نیریٹو چینج ہوا، اور اس کے بعد کہا گیا کہ نہیں، یہ صرف سائفر کا ڈرامہ کیا گیا تھا جو کہ سیاسی طور پر اس کے مقاصد حاصل کرنا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو جتنا آگے لے کے جا رہے ہیں اس میں کنفیوژنز بڑھتی جا رہی ہیں. جو ہمارے پہلے سے قوانین موجود تھے، جو ہمارے پہلے سے ادارے موجود تھے، بہتر ہوتا کہ انہی کے اندر رہ کر سائفر کی پوری تحقیقات کی جاتی. اب کیونکہ ان قوانین اور یہ صدر مملکت کے ٹویٹ کے بعد یہ آگے اس کی تحقیقات پر بھی چیزیں اثر انداز ہوں گی اور اصل حقائق ہمارے سامنے آنے ذرا مشکل ہو جائیں گے. فہیم، آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو مزید زیر تاب لانے کے لیے یہ سائفر کی بات کی جا رہی ہے؟ اور کچھ دن پہلے کا بیان راجہ ریاض صاحب کا وہ بھی ذرا زیر غور ہے، ذرا یاد کیجئے گا آپ، جب وہ کہہ رہے تھے کہ آئندہ الیکشن میں نہ بلہ ہوگا، نہ پی ٹی آئی ہوگی، نہ پی ٹی آئی چیئرمین ہوں گے. تو آپ کس طرح اس کو ریلیٹ کر رہے ہیں، یا آپ بھی کہیں گے کہ یہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے؟ ایک تو یہ آپ ہر روز جو ہے وہ راجہ ریاض کو کوئی بیان لے کر آ جاتے ہیں. خیر چھوڑیں انہیں. آپ بات کرتے ہیں غیر ذمہ داری والی، تو میں سمجھتا ہوں صرف غیر ذمہ داری نہیں ہے، نااہلی ہے. بہت حد تک جو ہے انہوں نے ملک کی سالمیت سے کھیلا ہے میرے حساب سے. کیوں؟ اب دیکھیں سائفر ہے کیا؟ سائفر اسے کہتے ہیں کہ کوئی ایسا معاملہ جس کو کسی دوسرے ملک میں بیٹھا ہوا سفارتکار یہ سمجھتا ہے کہ اسے اس کے ملک میں یہ بات پہنچا دینی چاہیے، تو وہ کوڈ ورڈز میں جو ہے وہ چیز وہ اپنے ملک میں بھیج دیتا ہے. یہاں وزارت خارجہ میں اچھے خاصے افسران ہوتے ہیں 16 گریڈ کے، جو اس کو جو ہے اس کوڈ ورڈز کو جو ہے وہ صحیح کرتے ہیں، سمجھ میں آنے والی لینگویج میں لے کے آتے ہیں. جب یہ یہاں پر کیا گیا آنے کے بعد، جس کو ہم سائفر کہہ رہے ہیں، جو کوڈ ورڈز میں آیا تھا، اس کے بعد یہ ضروری سمجھا گیا کہ اسے 4 اہم شخصیات کو بھیج دیا جائے. بھیج دیا گیا. وزیر اعظم ہاؤس میں جب یہ جو ہے موجود تھا تو وہاں پر بھی تو وزارت خارجہ کے 2 سے 3 افسران ہوتے ہیں، ان کا کام کمیونیکیشن ہوتا ہے نا. انہوں نے وزیر اعظم سے کمیونیکیشن کی. کمیونیکیشن ہونے کے بعد جو ہے وزیر اعظم نے جو اس کے اوپر جو ہے باقاعدہ ایک سیاسی نیریٹو بنایا اور اس کے اوپر کھیلتے رہے. میرا سوال یہاں پر یہ ہے کہ جب ان کی گورنمنٹ چلی گئی اس کے بعد 6 مہینے تک کیوں نہیں پتا چلا وزیر اعظم ہاؤس سے کہ یہ اہم چیز جو ہے وہ غائب ہو گئی ہے؟ 6 ماہ بعد جا کے پتا چلتا ہے آپ کو کہ جناب وہ ایک بہت اہم چیز تھی جو نہیں ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ کمپرومائز ہوا ہے. یہ کمپرومائز اس حد تک ہوا ہے وزیر اعظم ہاؤس سے کہ ایک ایسا ڈاکومنٹ جو باہر سے ایک بہت اہم انفارمیشن آپ کے ملک کو بھیجی گئی تھی، وہ اگر کمپرومائز ہو گئی ہے، وہ کسی اور کے ہاتھ لگ گئی ہے، کسی اور ملک تک اگر وہ نہیں جانی چاہیے تھی، تو ملک کی سالمیت سے کھیلا گیا ہے نا، ملک کی سلامتی سے کھیلا گیا ہے نا. اس کے اوپر تو بہت سیریس کام ہونا چاہیے. لیکن پھر وہ اعظم چودھری صاحب والی بات کہ آپ نے اس کے اوپر اپنے طور پر ایک پورا نیریٹو بنانے کے لیے آپ نے پی ٹی آئی کو جو ہے وہ مزید زیر عتاب لانے کے لیے آپ نے ایک بل بنایا. اس بل کو جو ہے اس جگہ بھیج دیا جہاں صدر بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی سے متعلق ہے. اس کے بعد ظاہر ایک نئی چیز جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے. میں یہ کہتا ہوں یہ سارے قوانین بنانے کی ضرورت کیوں پڑتی ہے آپ کو؟ بھائی
آپ کے قوانین میں آلریڈی ایسے قوانین موجود ہیں جن کے ذریعے آپ یہ سارا کچھ کر سکتے تھے، لیکن آپ نے جو کہ اس شخص کو مزید اس کی گردن جو ہے وہ دبوچنی ہے، اس کو مزید اس کے گلے میں توق ڈالنے ہیں، تو آپ نئے نئے قوانین لے آتے ہیں۔ بھائی قانون اٹھا کے دیکھیں، انگریز کے دور کے بنے ہوئے 1851 کے بنے ہوئے قوانین میں بھی یہ موجود ہے کہ اگر کوئی شخص جو ہے ایسا کوئی اقدام کرتا ہے جس سے ملکی سالمیت کو خطرہ ہو تو قوانین موجود ہیں، اس کے تحت آپ کارروائی کریں۔ میں کہتا ہوں کارروائی کریں، ضرور کریں، ان تمام لوگوں کے خلاف کریں جو سائفر کی گمشدگی کے ذمہ دار ہیں، کیونکہ یہ معاملہ ملکی سالمیت سے جڑا ہوا ہے۔ آپ نے کمپرومائز کی ملکی سالمیت۔